منار پاکستان کا جو جلسہ تھا کبھی منار پاکستان کے جلسے میں ایسی رکاوٹیں نہیں ڈالی گئی لاہور کو بند کر دیا کہ باہر سے لوگ نہ آئیں لاہور کے اندر رکاوٹیں ڈال دی منار پاکستان کو سیل کر دیا اور اس کے باوجود جو عوام کا سمندر تھا ایک نظریاتی سمندر وہ سب کچھ پار کر کے منار پاکستان پہنچ گیا پانی کھڑا ہوا تھا گراؤنڈ میں اس کے باوجود یہ جو پاکستان بدلا ہوا پاکستان ہے ہم ایک قوم بن رہے ہیں ہجوم سے ایک پاکستانی قوم بن رہی ہے ماشاءاللہ جس طرح وہاں لوگ نکلے ہیں دیکھی نہیں جاتی اب مسلمان دیکھی نہیں جاتی اب مسلمان کی حالت مسلمان کی حالت تفرقوں تنازوں میں بٹا دیکھ رہا ہوں مجھے اکیلا نہ سمجھنا تنہا نہیں کرتا تو بندوں کو کبھی بھی اللہ تنہا نہیں کرتا تو اشهد ان